मादारका जीवादियोदियन मुझेते तृतीयानन को डला कार्य चतुर्थर्देव चंद्र का पंचम बिंदु संयुक्ता। एक एक लफ्ज का एक्सप्लेन नहीं करूंगा, 2 घंटे का बयान अब्दुल्ला की जुबान है, बल्कि मंत्र के अंदर डॉक्टर M.A. श्रीवास्तव ने लिखा, वो तुमसे ज्यादा पढ़ा लिखा था। पूर्वज जो थे हमारे, कुछ ऋषि मुनि, कुछ अवतार, कुछ महापुरुष लोग ऐसे थे जो हम आजकल के जाहिल नेताओं से ज्यादा पढ़े लिखे थे। वो ज्यादा बेहतर जानते थे शास्त्रों को भी और उनके मंशों को भी। उन्होंने कहा था कि शंभल गराम गुख्य सबराहमन सगहा तमन भवन विष्णु यशसा कल की प्रादुर्भविष्यति। शंभल गराम से मुराद मक्कतुल मुकर्रमा, विष्णु यश से मुराद अब्दुल्ला है, सोमवती से मुराद आमिना है, महा बराहमन से मुराद कबीले कुरैश है। ये पूरा मंत्र अगर किसी पर फिट आता है तो डॉक्टर M.A. श्रीवास्तव लिखता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मादारका जीवादियोदियन मुझेते तृतीयानन को डला कार्य चतुर्थर्देव चंद्र का पंचम बिंदु संयुक्ता। एक एक लफ्ज का एक्सप्लेन नहीं करूंगा, 2 घंटे का बयान। ईश्वर के करीब होना चाहते हो तो क्या करोगे? माथे पर तिलक लगाने से, भगवा कपड़ा पहनने से कोई ईश्वर का प्रिय मित्र नहीं होता। कोई योगी बन जाए तो प्रिय मित्र नहीं होता। ये उत्तर प्रदेश वाला योगी नहीं समझिएगा। योगी का मतलब योग करने वाला, योगी का मतलब ईश्वर का पूजा प्रार्थना करने वाला, ईश्वर का भक्त, उसको योगी बोलते। उत्तर प्रदेश वाला योगी नहीं। मैं तो साफ कहता हूं कि ये जुल्म कर रहे हैं। इनको हिंदू मुस्लिम मस्जिद मंदिर के अलावा और कुछ मिलता ही नहीं। देश को आगे तरक्की करना चाहिए, भेज दिया क्या रे। देखो मुसलमानों, ये संभल के अंदर में जो मस्जिद है, यहाँ तो हमारे अंतिम अवतार आने वाले, अंतिम अवतार आएंगे कलयुग में। तो अंतिम अवतार के आने की जगह मंत्र में क्या कहा गया? संभल ग्राम गुख्य संभल नामी जगह में आएंगे। तो ये उत्तर प्रदेश के लाल बुजक्कर ने सोच लिया कि ये संभल तो मुरादाबाद में है, तो अब वहां पर कोई बड़ा मंदिर तो है नहीं, इसीलिए जो बड़ी मस्जिद है उसी मस्जिद के नीचे सर्वे रिपोर्ट निकलवाओ। 1 साल 2 साल 3 साल 4 साल 5 साल 10 साल 20 25 30 साल के बाद में कम से कम कोर्ट फैसला दे ही देगा। और जैसे बाबरी मस्जिद को हमने शहीद करके उस पर राम मंदिर बना दिया, तो इस पर भी वैसे ही होगा। तो अंतिम अवतार जब आएंगे तो वो उसी की छत के ऊपर आएंगे, मंदिर के छत पर आएंगे, क्योंकि अभी तो मस्जिद है। जब ईश्वर अवतार लेंगे तो मस्जिद के छत पे तो आएंगे नहीं, बल्कि उनको तो मंदिर चाहिए, और वहां पर अभी मस्जिद है। ये है, देखिए गलतफहमी। लेकिन इस मंत्र में जो संभल है वो शय से है, शाह से। शंभल गराम अमन की जगह, ये मुरादाबाद वाली जगह के लिए शंभल नहीं है, वो संभल है। संभल संभालने से संभल है, हिफाजत की जगह। और इस मंत्र में जो शंभल गराम है, इसका मतलब अमन की जगह है, और इससे मुराद मक्कतुल मुकर्रमा है। और अंतिम अवतार से मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह है। ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये सिर्फ अब्दुल्ला की जुबान है, बल्कि मंत्र के अंदर डॉक्टर M.A. श्रीवास्तव ने लिखा, वो तुमसे ज्यादा पढ़ा लिखा था। पूर्वज जो थे हमारे, कुछ ऋषि मुनि, कुछ अवतार, कुछ महापुरुष लोग ऐसे थे जो हम आजकल के जाहिल नेताओं से ज्यादा पढ़े लिखे थे। वो ज्यादा बेहतर जानते थे शास्त्रों को भी और उनके मंशों को भी। उन्होंने कहा था कि शंभल गराम गुख्य सबराहमन सगहा तमन भवन विष्णु यशसा कल की प्रादुर्भविष्यति। शंभल गराम से मुराद मक्कतुल मुकर्रमा, विष्णु यश से मुराद अब्दुल्ला है, सोमवती से मुराद आमिना है, महा बराहमन से मुराद कबीले कुरैश है। ये पूरा मंत्र अगर किसी पर फिट आता है तो डॉक्टर M.A. श्रीवास्तव लिखता है मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फिट आता। वो ज्यादा पढ़े लिखे थे। जैसे आज सदन के अंदर एक साहब बोल रहे थे, क्या क्या फैशन बन गया है, अंबेडकर अंबेडकर अंबेडकर। अंबेडकर इतना पढ़ा लिखा था कि आपकी जितनी औलाद है ना, उनसे ज्यादा उनके पास डिग्री थी। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पास कितनी डिग्री थी मेरे नौजवान? उनके पास 12 डिग्री थी, 12। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पास। आदमी महान इल्म से होता है, आदमी बड़ा अखलाक से होता है, कुर्सी से नहीं होता, ताकत से नहीं होता,
दौलत से कोई बड़ा होता है? दौलत से अगर कोई बड़ा होता तो कारून होता, ताकत से अगर कोई बड़ा होता तो फिरौन होता, जुल्म से अगर कोई बड़ा होता तो हिटलर होता, लेकिन कोई नहीं हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। सब लोग सरे खम करके उसको मानते हैं कि नहीं मानते, क्यों? क्योंकि ये इतना पढ़ा लिखा था, इतना पढ़ा लिखा था। हम लोग तो इतना जानते हैं कि भाई संविधान उसने लिखा, उसकी चेयरमैनी में होगी, उनकी सदारत में संविधान लिखा गया। सिर्फ संविधान नहीं बनाया, बल्कि आज जो भारत के अंदर भारत का सबसे बड़ा बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का स्ट्रक्चर बनाया हुआ है। इतना पढ़ा लिखा था वो, तो इसीलिए उनका नाम लेना वो जरूरी समझते। बहरकैफ, तो इन सब चीजों को समझने के लिए तालीम और ज्ञान की सख्त जरूरत है। आज अगर मुसलमान इस धरती पर अगर शरीयत पर अमल करता है, यही अगर मस्जिद बनाता है, तो हमारा अकीदा जुड़ा है इस मस्जिद से। जी, सिर्फ इसी मस्जिद से नहीं, बल्कि हमारी नमाज पढ़ने की जगह, सबसे पवित्र तरीन जगह पूरी दुनिया के अंदर, इस 6 करोड़ 30 लाख मुरब्बा मील में अल्लाह के नजर में अगर कोई जगह है, अल्लाह को अगर कोई महबूब और पसंदीदा जगह है, तो कौन सी जगह? वो मस्जिद है। इन्ना हब्बल बिलादि इलल्लाहि मसाजिदुहा व अबग़ज़ुल बिलादि इलल्लाहि अस्वाक़ुहा। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि तमाम दुनिया में सबसे महबूब जगह अल्लाह को मसाजिद है, और तमाम नापसंद जगहों में पूरी दुनिया में अल्लाह को अगर कोई जगह है तो बाजार है, मार्केट है। वहां पर झूठ बोला जाता है, वहां पर बेईमानी होती है, वहां पर चुगलखोरी होती, वहां पर रिश्वत लिया और दिया जाता, वहां पर सूद का बाजार गर्म होता, और वहां पर चुगली की जाती, वहां पर गीबत करते हैं लोग, एक दूसरे के खिलाफ तानो तशनी मार्केट में बैठकर लोग करते, चाय की दुकान पर बैठकर लोग करते। इसीलिए अल्लाह के नबी ने बताया कि अगर तुमको पाक जगह चाहिए, अमन की जगह चाहिए, तो जाओ इन मस्जिद के अंदर बैठो। हम और आप जब जुमे के दिन नमाज पढ़ने के लिए जाते हो, जब इमाम खुतबा पढ़ता है, तो जरा सोचो उस वक्त आपको कितना सुकून महसूस होता है, आपको नींद आने लगती। वो नींद नहीं है जनाब, वो एक अल्लाह की तरफ से रहमत की बारिश है जो आपको ढांपती है, तो आपको पुरसुकून महसूस होता है, आपको ऊंघ आने लगती। वो अल्लाह की तरफ से है। क्यों? क्योंकि मस्जिद मुबारक जगह है, मस्जिद अल्लाह का घर है। जो ढूंढना है ढूंढो तुम्हें। 500 साल पहले क्या हुआ? उन मस्जिद के नीचे खामखा कार्बन डेटिंग करा रहे हैं कि इस मस्जिद के नीचे मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाई गई। जरा बताइए, किसी भी आलिम दीन से पूछिए, यहाँ मुफ्तियान कराम भी बैठे हुए हैं, किसी मंदिर को या किसी जबरदस्ती किसी की जमीन पर कोई मंदिर मस्जिद बना सकता है? नहीं बना सकता। अगर कोई बना ले तो मस्जिद बनाना जायज नहीं है। फिर तो मंदिर तोड़कर बनाना तो बहुत बड़ा अपराध है। ऐसा अगर होता कि नहीं, जितने भी मंदिर है सबको तोड़ दो, उस पर मस्जिद बनाओ, बहुत बड़ा काम होगा, जिहाद हो जाएगा और बड़ा सवाब मिलेगा, मरने के बाद जन्नत जाएंगे, हूरें मिलेंगी, ये कॉन्सेप्ट फैलाया जाता। मंदिर तो दूर की बात है जनाब, आप सरकारी जमीन पर भी मस्जिद नहीं बना सकते। मस्जिद के नाम पर, यहां तक कि किसी की पर्सनल जमीन है, तो बेहतर यह है कि आप उस पर मस्जिद बनाना चाहते हैं तो मस्जिद के नाम पर रजिस्टर्ड कीजिए, वक्फ कीजिए। प्राइवेट जमीन पर मस्जिद बना दिया। आपने कई जगह पर देखा गया है कि खुद नमाज पढ़ रहे हैं, क्योंकि गांव समाज के कुछ वो लोग आ जाते हैं वहां नमाज पढ़ने के लिए, जो मस्जिद का जमीन देने वाला वो उससे नाराज रहता, क्या कहता, मेरी मस्जिद में मत आ, तुम्हारे अब्बा की मस्जिद है। इसीलिए कहते हैं कि मस्जिद के लिए जमीन वक्फ करना, मस्जिद के लिए रजिस्टर्ड करना, ये जरूरी होता है। जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह जब मक्का से मदीना पहुंचे हैं, तो आप अलैहिस्सलाम ने वहां पर 2 यतीम बच्चे थे, मस्जिद नबवी जिसकी बुनियाद रखी गई, मस्जिद जब ढूंढी गई तो वो दोनों बच्चों की जमीन पसंद की गई। तो जब उनके वारिसीन को पता चला, उनके चचा वगैरह को पता चला कि ये मस्जिद की जमीन तय की गई है, तो बहुत खुश हुए कि अल्लाह के नबी, हम तो बहुत खुश हैं, हमारी जमीन पर मस्जिद बनेगी, हम फ्री में आपको देते हैं। मोहम्मद रसूलुल्लाह ने कहा कि फ्री में नहीं ली जाएगी जमीन,
حضرت ابو بکر صدیق کو کہا گیا کہ زمین کی قیمت ادا کرو 10 دینار. حضرت ابو بکر صدیق نے ان دونوں بچوں کو زمین کی قیمت دی. باضابطہ زمین وقف کی گئی مسجد کے نام پر, تب جا کر مسجد بنائی گئی. یا افواہ پھیلانا بند کرو کہ مسجدیں مندر توڑ کر بنانا جائز تھا بادشاہوں کے لیے. صرف ایک مندر توڑا تھا اورنگزیب بادشاہ نے, جبکہ وہاں پر گورنمنٹ کے پیسے چھپا کر رکھے گئے تھے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک مسجد کو بھی شہید کیا گیا تھا. چوری کی مال, چوری کی دولت دبا کر رکھی گئی تھی, ورنہ تاریخ میں یہ بات نہیں ملتی. تمہاری من گھڑت تاریخ کی کتاب نہیں چلے گی. اکبر نامہ بابر نامہ کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا. آج بھی پورے بھارت کے اندر تقریباً 8 لاکھ مسجدیں ہیں. پورے بھارت کے اندر 8 لاکھ مسجد ہے تقریباً. آپ پیش کیجئے ایک ایک مسجد کو دلیل پیش کیجئے, مکمل مضبوط پروف پیش کیجئے کہ مسجد مندر توڑ کر بنائی گئی ہے. میں قسم کھا کر کہوں گا, مجھے قوم سے لڑنا پڑے لڑوں گا, شریعت کا پیغام پہنچاؤں گا اور کہوں گا کہ بھارت کے لوگوں, تمہاری 8 لاکھ مسجدیں مندر توڑ کر بنائی گئی ہے, اس لیے ان مسجدوں کو بلڈوزر لگا کر مخدوش کر دو, شہید کر دو, کیونکہ غلط جگہ کے اوپر مسجد بنائی گئی ہے. اسلام کے اندر جائز نہیں ہے. شریعت پہلے کہتی ہے کہ کسی مقبوضہ زمین پر, کسی پرسنل پراپرٹی پر, غصب کی ہوئی زمین پر کوئی مسجد نہیں بنا سکتا, جائز نہیں ہے. چاہے وہ اکبر بادشاہ ہو کہ وہ کوئی بابر بادشاہ ہو یا اورنگزیب بادشاہ ہو, کسی کے لیے بھی جائز نہیں ہے. بلکہ شریعت کا جانکار کون ہوتا ہے؟ عالم دین ہوتا ہے. کسی بھی عالم دین کے لیے بھی یہ جائز نہیں, کسی کے لیے بھی نہیں. اللہ کا قانون سب کے لیے برابر ہے, بدل نہیں سکتے. خیر, یہ بھرم پھیلایا گیا کہ ہندو مسلمان ہو جائے گا, ہم کو زیادہ دیر تک کرسی پر اور گدی پر بیٹھنے کا موقع ملے گا. ورنہ میرے بھارت کے, میرے سناتن دھرمی بھائیوں, اتنے اچھے اچھے پیغامات آپ کے شاستروں کے اندر ہیں. میں پڑھتا ہوں تو مجھے یقیناً بڑی خوشی ہوتی ہے, میری اور دلچسپی بڑھتی. میرے نام کے ساتھ جیسے حسان صاحب نے لگایا, پہلے مولانا عبداللہ سالم چترویدی پھر قاسمی, یہ ترتیب بدل دیجئے گا. عبداللہ سالم قاسمی چترویدی کی ضرورت نہیں ہے. میں چترویدی نہیں ہوں, اگر کہیے گا شوق ہے تو اٹھرویدی کہیے, پھر چترویدی نہیں. اس لیے کہ چترویدی رگ وید یجروید ساموید اتھرو وید, 4 وید جو جانتا ہے وہ چترویدی. میں تو there are 300 authentic books are found in India because these are related to the different religious platform. بھارت کے اندر 350 بڑے مذاہب کی کتابیں ہیں, ان میں سے اکثر کا مطالعہ میں کر چکا ہوں اور کر بھی رہا ہوں بقدر ضرورت. جیسے ابھی مہاراشٹرا کے اندر میں گرو جی نے بھاشن دیا تھا کہ ارے مسلمانوں کے نبی محمد علیہ السلام نے تو 9 سال کی عمر میں عائشہ کو بیوی بنایا, کتنا بڑا ظلم کیا. 50 سال کی عمر محمد رسول اللہ کی تھی اور 9 سال کی عمر میں عائشہ سے نکاح وواہ, کتنا بڑا ظلم ہو گیا. خیر, اس کو بہت بڑھا چڑھا کر وی ایچ پی والے پیش کرتے ہیں, RSS والے, وی ایچ پی والے, ہندو مہاسبھا والے. کیوں؟ تاکہ محمد رسول اللہ کی جیونی پر الزام لگا سکے اور دھومل کر سکے, بدنام کر سکے. لیکن عبداللہ سالم جیسا طالب علم جب تک ہوگا, اگر پاتال میں بھی کوئی میسج چھپا ہوگا تو نکالنے کی کوشش کرے گا, تمہارے سامنے رکھے گا. 18 اکتوبر سن 2024 کو ڈیبیٹ تھا. اس نے کہا انٹرویو میں آ کے کہ ہم نے کوئی ایسی بات نہیں کہی کہ جو ہماری طرف سے ہو, بلکہ ہم نے وہ بات کہی جو مسلمانوں کی حدیث کی کتاب میں. اور یہ پیغام ہے کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے اما عائشہ سے نکاح کب کیا؟ 6 سال کی عمر میں. میرے نوجوانوں, آپ مت کرنے لگ جانا 6 سال کی عمر میں کسی کو پکڑ کر. آج کل بہت چلا نا سوشل میڈیا میں, ہلو ہاؤ آر یو, دل پھینک عاشق لوگ کیا کرتے, یہی سب کام کر رہے ہیں ہمارے نوجوان. کہیں سے لڑکی کا نمبر مل جائے, اسنیپ چیٹ پہ جاتی ہے, تو اتنا آسان کر دیا اسنیپ چیٹ, پتہ نہیں کیا ہوتا ہے. سنا ہے کہ بہت آسانی سے کمیونیکیشن بن جاتا ہے, بہت آسانی کے ساتھ میں آپ کی گرل فرینڈ بن جاتی, گرل فرینڈ بوائے فرینڈ. یہ کانسیپٹ اسلام میں ناجائز اور حرام ہے.
آپ کے لیے نابالغ تو دور کی بات، بالغ ہونے کے بعد بھی کسی نامحرم غیر محرم لڑکی سے بات کرنا یا کسی لڑکی کے لیے لڑکے سے بات کرنا نوٹ الاؤڈ ٹو چیٹ. کسی سے چیٹ نہیں کر سکتے، بات نہیں کر سکتے، دیکھ نہیں سکتے. ڈونٹ لک، ناٹ الاؤڈ. Don't show your beauty and ornament in front of the stranger person, because Allah said in the Holy Quran, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَىٰ. آج کل کا جوان تو اسی میں پاگل ہے، نماز کا کچھ پتہ نہیں. محمد رسول اللہ کے دادا کا نام کیا ہے؟ ہمارے جوانوں میں 100 جوان کو کھڑا کرو، میرے خیال سے 30-40 نکلیں گے جو دادا کا نام بتا پائیں گے، اور ان 100 میں سے ایک بھی نہیں بتا پائے گا کہ آپ علیہ السلام کے دادا کا اصلی نام کیا. اصلی نام تو ایک بھی نہیں بتا پائے، بلکہ ہمارے جانکار طبقے میں جو دانشور لوگ ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، وہ بھی نہیں بتا پائے. محمد رسول اللہ کے دادا کا اصل نام کیا ہے؟ عبد المطلب ہے، مشہور یہی ہے، لیکن اوریجنل نام کیا ہے؟ نہیں بتا پائیں گے. تو یہ چیز آپ کو کب آئیں گی؟ یہ چیزیں جب آپ کو شخصیت سے محبت ہوگی. آپ کو آپ کی سماج کے اندر میں سماج کی کسی لڑکی کے پیچھے پڑ جاتے ہو، روٹ جائے تو ویلنٹائنس ڈے میں گلاب کا پھول دیتے، ڈائیلاگ پہ ڈائیلاگ لکھ کر بھیجتے ہیں کہ محترمہ آپ روٹھیے مت، ہم چاند پر چڑھ جائیں گے، تمہارے لیے تارے توڑ کر لائیں گے، کم بخت تو رات کو 12 بجے چھت پر نہیں چڑھ سکتا ہے، اور تو اس طرح کے ڈائیلاگ بازی کر رہا. آج اس سماج کا، ہمارے نوجوانوں کا یہی حال ہے کہ نہیں ہے؟ بتائیے. یہ صرف ایک بیماری، یہ صرف ایک ہمارے سماج کے نوجوانوں کی ایک ہوس ہے، جو اللہ نے آپ کو اس لیے پیدا نہیں کیا. اللہ نے آپ کو پیدا کیا معاذ معوذ بننے کے لیے، جنہوں نے 13 سال کی عمر میں ابو جہل کا خاتمہ کیا تھا. اللہ نے آپ کو جوانی دی ہے، حضرت علی کے طرح جوانی بناؤ. 5 ٹن دروازے کو اکیلے ایک کندھے پر ایک ہاتھ سے اٹھا کر پھینک دیا تھا، جنہوں نے 12 سال کی عمر میں اللہ کے نبی علیہ السلام کی دامن کو تھاما تھا. اللہ نے آپ کو حضرت عثمان کی زندگی کی طرح اپنی زندگی بنانے کے لیے اس دنیا میں بھیجا ہے، جنہوں نے 20 سال کی عمر میں محمد رسول اللہ کے پاس آئے اور انہوں نے اسلام کے جھنڈے کو بلند کیا. میرے نوجوانوں، عبداللہ ابن عباس کی طرح زندگی بناؤ. 16 سال کی عمر میں تفسیر کا امام بن چکا تھا کون؟ عبداللہ ابن عباس. قرآن کریم کی تفسیر. آج تو آپ سلمان خان کا دیوانہ ہے، آج تو آپ شاہ رخ خان کے گن گاتے ہو. عبداللہ ابن عباس 16 سال کی عمر کا بچہ. آج کل ہمارا 16 سال کا بچہ ہاتھ میں موبائل لے کر سوشل میڈیا میں اپنی قیمتی وقت کو ضائع کرتا. عبداللہ ابن عباس، مفسرین سے پوچھو کہ کون ہے عبداللہ ابن عباس. اگر 100 مفسرین بیٹھ کر کسی آیت میں اس کی تفسیر میں اختلاف کر رہے ہیں، اگر وہاں پر عبداللہ ابن عباس کی روایت آ جائے تو سب سر جھکا کر اس روایت کو مانتے ہیں. وہ عبداللہ ابن عباس کب بنے وہ تفسیر کے امام؟ 16 سال کی عمر میں. حضرت امام مالک 17 سال کی عمر میں مدینہ المنورہ کے چیف جسٹس بن چکے تھے. ہمارے اور آپ کی طرح نہیں. 15 سال 16 سال 17 سال کا عمر ہوتا ہے تو ہم کس کے امام بن جاتے؟ ہم سوشل میڈیا کا امام بن جاتے، فیس بک کا امام بن جاتے، ٹک ٹاک کا امام بن جاتے. اللہ نے اس لیے نہیں بھیجا ہے، اللہ نے آپ کو ایک خاص مقصد کے لیے بھیجا ہے، اس لیے اپنی زندگی کو برباد مت کرو. میرے بھائیوں، بات چل رہی تھی، بیچ میں ابھی وہ کون سی بات میرے ذہن سے نکل گئی، جو بہت امپورٹنٹ بات میں اس کے تعلق سے آپ لوگوں کے سامنے پیش کرنا چاہ رہا تھا. وقف بورڈ تو چل ابھی بیچ میں. تو میرے نوجوانوں، میرے ساتھیوں، اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو آپ کی جو زندگی دی ہے، اس کا کچھ ایک رول، ایک گول سیٹ کیجئے اپنی زندگی کے اندر کہ ہم کو کرنا کیا ہے اپنی زندگی میں. پوری زندگی بیت جاتی ہے، نوجوان جوان ہو جاتے ہیں، بڑے نوجوان سے جوان ہو جاتے، جوان سے بڑھاپے کو چلے جاتے. تو ہم نے بھی ایک بات وہی بتائی کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا کا نام نہیں جانتے ہمارے نوجوان. کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا کا نام کیا ہے؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے دادا کا ریئل نام کیا ہے؟
ہمارے میں سے بہت سے نوجوان نہیں جانتے ہیں، آپ کے بارے میں کچھ اور اگر پوچھ لیا جائے تو آپ خواہ بتانے لگ جاتے ہیں۔ میرے نوجوانوں، میرے ساتھیوں، اللہ نے قیمتی زندگی دی ہے، اپنی زندگی کو عمل کے میدان میں اتارو۔ آج امت کو، آج اسلام کا جو بیڑا غرق ہوا ہے، ہم مسلمانوں کی بدعملی کی وجہ سے ہوا ہے۔ اللہ نے نماز پڑھنا ضروری قرار دیا، لیکن امت مسلمہ کا نوجوان اور عمر دراز طبقہ بھی نماز کے لیے تیار نہیں ہوتا۔ نماز پڑھنا آپ کے لیے فرض ہے، ضروری۔ من ترک الصلاۃ متعمدا فقد کفر، آپ کے لیے ضروری نماز پڑھنا، جان بوجھ کر نماز چھوڑو گے تو کافر بن جاؤ گے۔ امام احمد ابن حنبل یہی بیان کرتے۔ امام اسحاق بن راہویہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان جان بوجھ کر نماز چھوڑتا ہے تو کافر بن جاتا، کفر کے دروازے تک چلا جاتا، بلکہ کافر ہو جاتا۔ امام احمد ابن حنبل، امام اسحاق بن راہویہ دو بڑے عالم دین ہیں، بلکہ ایک تو امام ہے امام احمد ابن حنبل، چار بڑے امام مالک، امام شافعی، امام ابو حنیفہ اور امام احمد ابن حنبل، ان کی یہ بات ہے۔ اور کتنے نماز چھوڑتے ہیں جان بوجھ کر ہم مسلمان۔ اسی لیے مسلمانوں، آپ شریعت کو مضبوطی سے پکڑو گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی کرسی پر بیٹھنے والا یہ جو 5 سال کے لیے گدی پر بیٹھا ہے، یہ زیادہ دن تک تل ملا نہیں سکتا۔ یہ ظلم کرے گا تو ظلم کی انتہا خاتمہ ہے۔ ظلم بڑھنے کے لیے نہیں ہوتا، ظلم مضبوطی کے لیے نہیں ہوتا، باطل ہمیشہ سے ختم ہوا ہے۔ یہ لوگ وقتی طور پر ڈراتے ہیں چلے جائیں گے، لیکن اللہ کی شریعت ہمیشہ سے باقی ہے، اور ابھی بھی ہے، کل بھی تھی، اور کل قیامت تک انشاءاللہ باقی ہوگی۔ کتنوں کوششیں کر لے لوگ بدنام کرنے کی، تو اسلام بدنام نہیں ہو سکتا۔ جیسے وہی گرو جی نے کہا، وہ گرو جی نے کہا کہ ارے مسلمانوں میں دیکھیے، محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 9 سال کی عمر میں اماں عائشہ کو بیوی بنایا۔ حدیث میں ہے، مستند روایت میں ہے کہ ہاں 9 سال کی عمر تھی اماں عائشہ صدیقہ کی جب آپ کی رخصتی ہوئی۔ جب نکاح ہوا تو 6 سال کی عمر تھی۔ تو انہوں نے کہا کہ دیکھو کیسے ہاؤ ٹو فالو دا میتھڈ آف دا لاسٹ پروفیٹ، ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیسے مانیں؟ وہ تو چھوٹی چھوٹی بچی سے وواہ کر رہے۔ الیاذ باللہ، ایسا نہیں تھا۔ نکاح 6 سال کی عمر میں ہوا ہے اماں عائشہ کا اللہ کے نبی سے۔ وہ نکاح اللہ کے نبی نے نہیں پڑھا، بلکہ حضرت ابوبکر صدیق نے خود نکاح پڑھایا۔ انہوں نے لکھی یہ بات، انہوں نے بلکہ میڈیا میں بات کہی۔ میڈیا میں تو جو بات ان کو کہنی تھی یہ احمد نگر مہاراشٹر کا وہ ان بابا کا نام وہ ہے غالباً میرے خیال سے، میرے ذہن سے نام رام گری مہاراج نے یہ بات کہی کہ مسلمانوں میں جو سب سے بڑا پریہ متر ہے محمد علیہ السلام، ہم ان کو کیسے مانیں کیونکہ انہوں نے بچی سے وواہ کیا۔ غلط بات کہی انہوں نے، اور وہ دلیل کیا دیتے ہیں کہ مسلمانوں کی حدیث کی کتاب میں، اور حدیث کی کتاب میں ہے یہ چیز، لیکن مطلب ان کا کہنے کا غلط تھا۔ کیسے جواب دو گے؟ نوجوان، آپ کو تو پتا نہیں، ہمارے پاس جب خبر پہنچی، ہمارا پروگرام ادھر ہی تھا ان دنوں میں، ہمارے پاس جب خبر پہنچی کہا کہ مولانا عبداللہ آپ تو ان کو جواب دیجئے۔ ہم نے کہا کہ بھئی میرے معزز مستند علماء کرام موجود ہیں، قرآن و حدیث کو جتنے اچھے انداز میں وہ سمجھا سکتے ہیں، میں ناچیز نہیں سمجھا سکتا ان کو۔ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، قرآن و حدیث کی روشنی میں جواب نہیں دینا، اور اس کو جواب دینا ضروری ہے۔ ہر زمانے میں ایسا رہا ہے، جواب دینے والے کو اللہ نے کھڑا کیا، باطل کے سامنے حق کو اجاگر کیا ہے۔ اللہ کے نبی کے زمانے میں حضرت حسان بن ثابت کو اللہ کے نبی کھڑا کرتے تھے۔ آج جتنے بھی شعراء کرام ہیں، اللہ کے نبی کے زمانے میں جو میڈیا کا کام تھا وہ شعراء کرتے تھے اس وقت کے، اور 6 صحابی جو شعر کہہ کر اسلام اور شریعت کے خلاف جو باتیں کہی جاتی تھی ان کی دفاع کرتے تھے اشعار کے ذریعے سے۔ حضرت عبداللہ بن رواحہ ان میں سے، حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ ان میں سے۔ یہاں شعر کہنا اچھی چیز ہے، اچھی بات ہے، لیکن شعر ہو، عقیدہ ٹھیک ٹھاک ہو۔ وہ آج کل تو کہیں کہیں پہ دیکھتے ہیں نا، مشاعرہ بھی ہوتا ہے تو دنگل ہو جاتا ہے۔ ابھی کچھ دنوں پہلے ہوا تھا یہ بہادر گنج کی سرزمین پر،
कोई चप्पल छोड़ के भागे, कोई अपनी पेटी छोड़ के भागे, कोई अपनी बैग छोड़ करके भागे। इज्जतदार तवाइफों को बुलाते इज्जत के साथ में और फिर मुजरा करते, ऐसा नहीं होना चाहिए। शहर नात गोई इबादत है, सुनना इबादत है, सुनाना इबादत है, लिखना इबादत है। तो सोशल मीडिया का काम अल्लाह के नबी के जमाने में शायर लोग करते। इमाम मालिक शायर थे भाई, इमाम अबू हनीफा शायर थे, निजामुद्दीन औलिया शायर थे, बाबा फरीदुद्दीन गंज शकर शायर थे, नात गोई नात लिखते थे, पढ़ते भी थे, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औसाफ को बयान करते थे। बहरकैफ उन्होंने ये बात कही, हमें जवाब देना जरूरी था। तो उन्होंने कहा कि मौलाना अब्दुल्ला आपको उनकी किताब से जवाब देना। तो हमने ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद देखा, कहीं पर नहीं मिला। हम कहाँ से ढूंढने भाई कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने अम्मा आयशा से विवाह किया। इतनी बड़ी बड़ी पुरानी शास्त्र हैं, संस्कृत में है, अंग्रेजी में है। आजकल जो हिंदी है वो मोतबर के लायक नहीं है, क्योंकि उसके अंदर में बड़ी तब्दीली हुई। तो हमारे पास जितने भी नुस्खे हैं वो सब पुराने नुस्खे हैं। मैंने कहीं किसी उसमें राजस्थान के मांडलगढ़ गढ़ उसमें गए हैं, उनके वहां पर बड़े बड़े जो पुराने खंड होते हैं, उनके हवेली होते हैं, उनके मंदिरों में जा जाकर मैंने गीता को हासिल किया। कई किताबें मैंने वो पुराने नुस्खे हासिल किए हैं। तो हमने वो पढ़ना देखा, जब पढ़ा तो हमको नहीं मिला। बिलाखिर आखिर के अंदर में एक किताब हमें मिली, महाभारत। उस किताब में जब हमने प्रीफेस पे नजर डाला तो वहां पर हमको ये चीज मिल गई। नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ताल्लुक से अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने 9 साल की उम्र में अम्मा आयशा को बीवी बनाकर लेकर आए, और 6 साल की उम्र में आपने निकाह पढ़ा है, और 9 साल की उम्र में आपने बीवी बनाया है। तो इसका चर्चा हमको महाभारत के अंदर मिला। 3100 साल पहले किताब लिखी गई। मेरे हिंदू भाई, अगर आप बैठे हैं तो ईमानदारी से सुनिएगा। मैंने ये मंत्र अपने खुतबे में पेश किया। इसमें कहा गया है कि छोटी उम्र की बच्ची से बड़ी उम्र का आदमी, बड़ी एजेड आदमी, जैसे मध्य प्रदेश का एक बड़ा नेता कांग्रेस का, क्या नाम है उसका नाम दिग्विजय सिंह, 75 साल उम्र है, 32 साल की हीरोइन से शादी की, उस पर एतराज नहीं करेगा। अभी केरला के अंदर में कोई टीवी सीरियल का एक बड़ा बुड्ढा है, बड़ी दाढ़ी वाला, 50 साल उम्र है, 32 साल के टीवी एक्ट्रेस से उन्होंने शादी की, उस पर किसी का एतराज नहीं। शादी करना अच्छी बात है, जीवन बिताना जीवन साथी के साथ जरूरी। इसी को तो मनुस्मृति में कहा, यथा वायुम समाश्रिते सर्व जीवन्ते जन्तमा तथा ग्रस्तामा वर्तते इतारा शरामा। जैसे इंसान की जिंदगी के लिए हवा जरूरी, सांस जरूरी है, ऐसे इंसान की पवित्र जिंदगी के लिए बीवी जरूरी है। इस मंत्र के हिसाब से तो उत्तर प्रदेश के योगी आदित्यनाथ को शादी करनी चाहिए। मनुस्मृति बार बार जिक्र करते हैं कि मनुस्मृति लागू करो, तो मनुस्मृति पर अमल होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए मेरे हिंदू भाइयों? मनुस्मृति ये बात कहती है, यथा वायुम समाश्रिते, नौजवानों पवित्र जिंदगी चाहिए तो बीवी करो। हैविंग अ हैप्पी मैरिड लाइफ इज देयर फ्रॉम वाइफ। बीवी से ही खुशहाल जिंदगी आती है। क्यों? क्योंकि ग्रस्तामा इतारा शरामा, नस्ल बीवी से चलती है, गर्लफ्रेंड से नहीं चलती। ये जो लोग नाजायज संबंध बनाते हैं, जो लोग लिव इन रिलेशन को जायज करार देते हैं, ये मंत्र उसकी मखालफत करता। इसीलिए कहा गया शादी जरूरी है, और शादी के लिए उम्र की कोई तयन नहीं है, बल्कि यहां तक कहा गया, त्रिशदशो दश वर्षा भार गोविंदेन नग्निकाम एकविंशति वर्षा वा सप्रा वर्षा वाप्नुयात्। त्रिशदशो 30 बरस का मर्द 10 बरस की लड़की से नग्निकाम विवाह कर सकता है। नाबालिग बच्ची से 30 बरस का मर्द है, 10 बरस की लड़की है, विवाह कर सकता है। और नीचे आइए, इसमें कहा गया एकविंशति वर्षा वा सप्रा वर्षा वाप्नुयात्, 21 बरस का मर्द 7 बरस की लड़की से भी विवाह कर सकता है। कौन कह रहा है? ये हदीस तो नहीं है, न बुखारी की, न मुस्लिम की, न तिरमिजी की, न कोई कौल है, न कोई मकूला है, न सलफ का, न अकाबिर का, न इमाम अबू हनीफा का, न हमारे अकाबिर में से किसी का कौल नहीं। ये तो महाभारत का मंत्र है। हमने कहा अच्छा,
وہ جو مہاراشٹر کے سی ایم صاحب بول رہے تھے نا پیٹھ تھپ تھپا کر، رام گری مہاراج ہم تمہارے ساتھ ہے، دیکھتے تم کو کون ہاتھ لگاتا ہے، تم نے اچھا اعتراض کیا، مسلمانوں کی بولتی بند کر دی۔ انہیں نہیں معلوم کہ عبداللہ سالم جیسا پاگل اسٹوڈنٹ بھی موجود ہے۔ ہم نے کہا کہ اچھا ہمارے قرآن پر اعتراض، ہمارے نبی کی جیونی پر اعتراض کرنے سے پہلے اس منتر کا جواب پیش کیجئے۔ جس دن ڈیبیٹ تھا، ہم تو اس دن خیر پروگرام میرا رانچی میں تھا، ہم نے یہ 2 منتر لکھ کر بھیجے۔ ہم نے کہا کہ اگر یقیناً وہ گرو گیانی ہوں گے تو ان کو اس کا جواب دینا ہوگا اس منتر کا۔ جب آپ کو نبی کی 9 سال کی بیوی سے اعتراض ہے کہ محمد نے 50 سال کی عمر میں 9 سال کی عمر کی بچی کو بیوی کیسے بنایا، تو آپ کو مہا بھارت کے اس منتر پہ اعتراض ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ بالکل ہونا چاہیے۔ کیوں؟ اس مہا بھارت کے منتر کے اندر میرے ہندو بھائیوں 3100 سال پہلے یہ بات لکھی گئی۔ اس مہا بھارت کے منتر کے اندر 10-30 برس کا لڑکا 20-21 ایکومشتی سنسکرت میں 20 کو بولتے، 1 کو ایکا، 2 کو دوے، 3 کو تریڑی، 4 کو چتواری، 5 کو پنچاوتی، 6 کو شٹ، 7 کو سپ، 8 کو اشٹ، 9 کو نوا، 10 کو دشا، اور 11 کو ایکادشا، 12 کو دوے دشا، 13 کو تریودشا، 14 کو چتردشا، 15 کو پنچادشا، اور 16 کو شوڈشا، اور 17 کو سپتادشا، 18 کو اشٹودشا، 19 کو نودشا، 20 کو ومشتی، اور 21 کو ایکومشتی، دوے ومشتی، تریومشتی اور چترومشتی، ایسے ہی گنتی 100 تک گنتے ہوئے چلے جائیے۔ میں نے کوئی رٹ کر نہیں کیا، نہ چیز کی تحقیق ہے۔ الحمدللہ مجھے اس بات پر مکمل طور پر اعتماد ہے، اللہ کے فضل سے میں آپ کے ایک ایک لفظ کو سمجھا سکتا ہوں اور بتا سکتا ہوں۔ ایکومشتی ورشا واسپرا ورشا باپنیات، 21 برس کا لڑکا 7 برس کی لڑکی سے وواہ کرنا چاہے تو کر سکتا ہے۔ جب مہا بھارت میں یہ چیز جائز ہے تو نبی کی زندگی پر پھر اعتراض کیوں کیا جاتا ہے؟ بہرکیف یہ بات تو وہ آ گئی۔ آج جو ضرورت ہے، ہماری جو شریعت کو لوگ بدنام کرتے ہیں، اس کے بیسک اور بنیادی وجہ ہم ہی مسلمان بنتے۔ آپ کہتے ہیں کہ مولانا، ہمارے ہندو بھائی کہتے ہیں کہ آپ کا اسلام بہت اچھا مذہب ہے، گانا حرام ہے، شراب حرام ہے، لیکن گانا پتہ، گانے کا سب سے بڑی محفل کہاں منعقد کی گئی؟ مکۃ المکرمہ کے قریب جدہ ریاض میں 250 گانے والی لڑکیوں کو بلایا گیا، ابھی 19 نومبر کو۔ آج جو یہ ظلم ہو رہا ہے نا، کہیں پر ہمارے وقت کی پراپرٹی پر حملہ، کہیں پر مسجد پہ بلڈوزر، اور کہیں پر یہ یہودی الظالم جو بم برسا رہا، سرزمین غزہ پٹی، سرزمین انبیاء فلسطین کی اینٹ سے اینٹ بجا کر رکھ دی گئی، اور پھر یوکرین کے اوپر ناجائز لوگوں کے اوپر جو حملے کیے جا رہے ہیں، وہ صرف امت مسلمہ کے عمل بد کا نتیجہ ہے۔ آج ہم دین کے نام پر جگڑتے۔ تبلیغ اتنا اچھا کام ہے، ہر آدمی جڑ کر کچھ سیکھ سکتا ہے، لیکن اس تبلیغ کے